السلام علیکم میرے ناظرین دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرے دوستو، آج میں آپ کے لیے بہت ہی پاورفل اور طاقتور مجرم منتر لایا ہوں، جو محبت کا انتہائی شیطانی منتر ہے، جو محبت کا انتہائی تیز ترین اور امزودہ منتر ہے۔ آپ اس منتر سے ہر آنٹی ہر لڑکی کو اپنے پیار میں دیوانہ بنا سکتے ہو، اپنے پیار میں مبتلا کر سکتے ہو، اپنے پیار میں اتنی بے قرار کر سکتے ہو، آپ پر فدا ہو جائے گی جو بھی لڑکی ہوگی، جو بھی آپ کا محبوب ہوگا، چاہے وہ آنٹی ہو، چاہے وہ لڑکی ہو، شادی شدہ ہو، کنواری ہو، انجان ہو، جو بھی ہو۔ میرے بھائی، بالکل آسان سا یہ منتر ہے، کیونکہ میرے چند دوست ایسے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یار کوئی ایسا منتر بتاؤ، کوئی ایسا عمل بتاؤ جو بالکل آسان ہو، ہم اپنے محبوب پر ایک بار پھونک ماریں تو وہ ہمارے پیار میں دیوانہ ہو جائے۔ تو میرے دوستو، آپ مایوس مت ہوں، کیونکہ یار جو آپ کا محبوب ہے، جس سے آپ پیار کرتے ہو، چاہتے ہو، جس سے آپ بے پناہ محبت کرتے ہو، جو آپ کا محبوب آپ سے روٹ جاتا ہے، آپ کو بلاک کر دیتا ہے واٹس ایپ پر، ایمو پر، فیس بک پر، آپ کو بلاک کر دیتا ہے، آپ کی کال اٹینڈ نہیں کرتا، تو یہ اتنی شیطانی منتر ہے، اتنی پاورفل منتر ہے۔ اس منتر سے میرے بھائی، آپ چاہے عمل یہ تصویر پر کرو، چاہے میرے بھائی آپ ریئل پھونک مارو جب آپ کا محبوب آپ کے سامنے کھڑا ہو، بیٹھا ہو، تو یہ منتر میرے بھائی، اس کا یہ طریقہ کار ہے۔ پہلے تو اس کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہے، جس ٹائم کرو، جس وقت پڑھو، آپ پڑھ سکتے ہو۔ تو میرے دوستو، اس کا اصلی طریقہ کار یہ ہے کہ جب آپ کا محبوب سامنے ہو، آپ کے پاس ہو، آپ نے یہ منتر فوراً میرے بھائی 3 بار پڑھنا ہے دل میں تصور کر کے، تو اسی ٹائم میرے بھائی یہ 2 لفظ ہیں، یہ منتر آپ نے فوراً پھونک مار دینا ہے، جس سے آپ پیار کرتے ہو، اسی ٹائم اس کے جسم میں ایک ایسی آگ لگ جائے گی، اس کے جسم میں ایک ایسی آگ پیدا ہو جائے گی، اس کی شرمگاہ میں ایک ایسی آگ پیدا ہوگی، جب تک وہ آپ سے کروائے گی نہیں، اس کو چین سکون نہیں ملے گا، نہ ہی وہ چین سے بیٹھے گی۔ تو میرے بھائیوں، چاہے وہ ہر آنٹی ہو، چاہے وہ ہر لڑکی ہو، چاہے وہ انجان ہو، جو بھی ہو، وہ آپ سے ہم بستری کروانے پر راضی ہو جائے گی۔ تو منتر میں آپ کو بتا دیتا ہوں میرے بھائیوں، یہ منتر ہے بالکل آسان، بالکل پاورفل اور بالکل امزودہ۔ یہ آپ نے ایسے پڑھنا ہے، ہاشن یوشن منچلا سوہا، آپ نے اس ٹائم پڑھنا ہے جب وہ لڑکی یا آنٹی آپ کے سامنے ہو، تو اسی ٹائم آپ نے پڑھنا ہے دل میں تصور کر کے، 3 بار پڑھ کر اس پر پھونک مارو گے، تو اسی ٹائم وہ آپ کے پیار میں اتنی دیوانی ہو جائے گی، اتنی پاگل ہو جائے گی، جیسے میرے بھائی مچھلی تڑپتی ہے نا پانی کے بغیر، ویسے ہی آپ کی محبت میں وہ تڑپے گی، اور اس کے جسم میں ایک ایسی آگ لگ جائے گی نا، جب تک وہ آپ سے کروائے گی نہیں، وہ سکون چین سے نہیں بیٹھے گی، اٹھے گی، جاگے گی، بیٹھے گی، سوئے گی، وہ آپ کی محبت میں کھوئی ہوئی رہے گی۔ تو یہ عمل لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں، لڑکے بھی کر سکتے ہیں۔ جو لڑکی اپنے محبوب کو حاصل کرنا چاہتی ہے، سیم طریقہ وہی ہے جو میں نے بتایا ہے، وہ اپنے محبوب پر، اپنے شوہر پر بھی کر سکتی ہیں، لڑکے بھی اپنے محبوب پر بھی کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اس عمل کو کرنے کے لیے آپ کو زکوٰۃ دینی پڑے گی، وہ زکوٰۃ اس طریقے سے ادا کرنی ہوگی، آپ کسی غریب مسکین کو کھانا کھلا دیں، یا اپنی چھت پر پرندے وغیرہ کو
दाने डालकर खिला दें, इस तरीके से भी ज़कात अदा हो जाएगी। उसके बाद मेरे भाई आपको इजाज़त भी लेनी है, वो इस तरीके से अपना नाम कमेंट्स में लिखें, ठीक है, फिर मैं आपको इजाज़त भी दे दूँगा, आपके लिए दुआ भी करूँगा। तो मेरे भाइयों, इस चैनल को, इस हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि आने वाली नई वीडियो आपको जल्दी मिलती रहे। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, खुदा हाफिज़।